بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد جن اوقات میں مسواک کرنا سنت اور مستحب ہے سونے کے بعد اٹھنے پر وضو کرتے وقت تلاوت کے لیے حدیث شریف پڑھنے یا پڑھاتے وقت ذکر الہی کرنے سے پہلے خانہ کعبہ داخل ہونے کے وقت گھر میں داخل ہونے کے وقت بیوی کے ساتھ مقاربت سے پہلے موت کے آثار پیدا ہونے کے وقت کھانا کھانے سے قبل سفر میں جانے سے پہلے سفر سے آنے کے بعد اور سونے سے بھی پہلے الترغیب الترحیب الترغیب الترحیب اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں پیاری پیاری سنتوں پر دل و جان سے عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے.